Assalamu alaikum ji, hello everyone. My name is Mohammad Haris Amin and I'm official representative at NC Solicitors. आज की जो हमारी ये वीडियो होगी ये ऑस्ट्रेलिया से रिलेटेड होगी और इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूँगा यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया बेसिकली ये है क्या। ये काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो इसके बारे में पूछ रहे हैं और इस पर मैं आपको क्लैरिटी दूंगा कि ये बेसिकली ये है क्या और इनकी तरफ से जो स्टैट्स पुट फॉरवर्ड हुए हैं आज हम इस वीडियो में उनको डिस्कस करेंगे कि किस किस सेक्टर में, एजुकेशन सेक्टर में जो आगे फर्दर कैटेगरीज इन्होंने बनाई हैं उसमें किस किस तरह जो है ओवर द पीरियड ऑफ टाइम चेंजेस आ रहे हैं और अकॉर्डिंग टू यूनिवर्सिटी ऑफ ऑस्ट्रेलिया क्या गुड न्यूज़ है कमिंग ईयर में या बाय द एंड ऑफ दिस ईयर फॉर इंटरनेशनल स्टूडेंट्स, वो मैं इस वीडियो में आप लोगों के साथ आज डिस्कस करूँगा। सबसे पहले यूनिवर्सिटीज़ ऑस्ट्रेलिया जो है बेसिकली इट्स अ बॉडी जो कि कंप्राइज करती है 39 यूनिवर्सिटीज़ हैं इसके अंडर। बेसिकली अगर आप गूगल पे भी इसको सर्च करेंगे तो दे आर बेसिकली द वॉइस ऑफ ऑस्ट्रेलियन यूनिवर्सिटीज़ और उनके जो इश्यूज़ होते हैं या उनसे रिलेटेड जो भी की पॉइंट्स होते हैं या जो भी आप एक तरह से कह लें उनका एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पे ऊपर फॉरवर्ड करते हैं जो भी प्रॉब्लम या जो भी इश्यूज़ होते हैं तो उसको हम कहते हैं यूनिवर्सिटीज़ ऑस्ट्रेलिया। इसको जो हेड करती हैं उनका नाम है कैटिरोना जैक्सन, ये चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं यूनिवर्सिटी ऑस्ट्रेलिया की। और इस बॉडी की तरफ से जो कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आए हैं वो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। और ये जो ओवर द पीरियड ऑफ टाइम काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो ये क्लेम करते हैं कि यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो हमारे लिए कुछ नहीं कर रही। देखिए ये बॉडीज़ बेसिकली इसलिए होती हैं और इन बॉडीज़ की तरफ से जो स्टैट्स आते हैं वो बेसिकली गवर्नमेंट को या आप लोगों को यही शो करने के लिए होते हैं कि वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं, वो ये समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ओवर द पीरियड ऑफ टाइम जो है ऑस्ट्रेलिया को कितना लॉस हो रहा है और ऑस्ट्रेलियन एजुकेशन सेक्टर को कितना लॉस हो रहा है। मैक्सिमम ये बॉडीज़ जो हैं इतना ही मैसेज जो है वो कन्वे कर सकती हैं और अपनी पूरी कोशिश कर सकती हैं कि उसमें जितना ज़्यादा स्टूडेंट्स को हेल्प आउट कर सकती हैं वो करें और जो कि ये कर रही हैं। इसमें अगर आप स्टैट्स को देखेंगे तो उसमें आपको पता चलेगा कि 1.8 बिलियन डॉलर्स का जो है लॉस जो है वो ऑस्ट्रेलिया को हो चुका है लास्ट ईयर की निस्बत और अनदर 2 बिलियन लॉस जो है वो एक्सपेक्टेड है क्योंकि उसमें वो ये कह रहे हैं कि फर्स्ट 2 मंथ्स ऑफ 2020 जो थे उसमें 79,000 स्टूडेंट्स एनरोल हुए थे एज़ कम्पेयर टू 2019 जिसमें एनरोल हुए थे 1,27,000 और एवरेज जो स्टूडेंट फीस वहाँ पे कर रहा है जो उन्होंने कैलकुलेट की है वो कह रहे हैं कि जो 45,000 एनुअल फीस जो है स्टूडेंट्स जो है वहाँ पे करते हैं उसको अगर आप 48 से मल्टीप्लाई करेंगे तो डेट विल बी अराउंड 2 बिलियन का जो लॉस है वो ऑस्ट्रेलिया जो है इस वक्त इनकर कर रहा है। सबसे ज़्यादा लॉस ऑस्ट्रेलिया में जिस सेक्टर को हुआ है बेसिकली वो इंग्लिश लैंग्वेज के कॉलेजेस हैं। आप लोग जो जितने स्टूडेंट्स हैं जो इंटरनेशनल लेवल पे अप्लाई करते हैं डिफरेंट कंट्रीज़ में, आपको पता है जैसे ऑस्ट्रेलिया में आप लोगों को एलिकोस लेना पड़ता है, सिमिलरली यूके में हम इसको प्रोफेशनल कहते हैं। एलिकोस बेसिकली उन स्टूडेंट्स के लिए होता है जो आपकी आइल्स रिक्वायरमेंट आप मीट नहीं कर रहे होते और फॉर एग्जांपल 6.5 ईच.6 नॉर्मली रिक्वायर्ड है मास्टर्स पे। अगर आपका ओवरऑल 6 ईच.6 आता है तो उसके लिए आपको इंग्लिश लैंग्वेज की क्लासेस हैं वहाँ पे जाके आपको लेनी पड़ती हैं। उसके लिए स्पेसिफिक कॉलेजेस होते हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके अपने पार्टनर कॉलेजेस हैं और पार्टनर कॉलेजेस हैं उनके और कुछ ऐसे ही कॉलेजेस हैं ऑस्ट्रेलिया में जो सिर्फ फोकस ही उनका ये होता है कि वो इंग्लिश लैंग्वेज की जो प्रिपरेशंस हैं उनको वो कंडक्ट करते हैं, उनको वो करवाते हैं। तो उनको जो है इस हवाले से जो है काफ़ी लॉस हुआ है इस केस में, ठीक है। और बहुत सारे कॉलेजेस हैं जो कि इवन बंद ही हो गए हैं और उसका मेन रीज़न ही यही है कि उनको जो डिक्लाइन आया है स्टूडेंट्स का, क्योंकि ज़ाहिर है स्टूडेंट सारे ऑन कैंपस स्टडीज़ के लिए इंटरेस्टेड हैं, ऑनलाइन स्टडीज़ के लिए इंटरेस्टेड नहीं हैं। इसकी वजह से एनरोलमेंट अगर वहाँ पे नहीं हो रही तो वो कॉलेजेस इतना सर्वाइव नहीं कर सकते कि अगर इतने ज़्यादा स्टूडेंट्स जो हैं बिल्कुल ही यानी कि आना ही बंद हो जाए तो वो कॉलेजेस के लिए सर्वाइवल पॉसिबल नहीं था और वो कॉलेजेस जो हैं काफ़ी सारे उस चक्कर में शट डाउन हो गए हैं। जो वोकेशनल एजुकेशन सेक्टर है आपका बेसिकली ये जो है इसको इतना लॉस बेयर नहीं करना पड़ा। इसने जो लॉस बेयर किया है दैट इज़ अराउंड 9%। उसका सबसे बड़ा रीज़न ये है कि जो स्टूडेंट्स हैं ऑस्ट्रेलिया के अंदर और जिनका वीज़ा या एंड हो रहा है या जो भी अदर रीज़न है फीस की तरफ से जो उन्हें इशू आ रहा है उसकी वजह से वो वोकेशनल कोर्सेज़ की तरफ वहाँ पे गए हैं जिसमें फीसेस जो हैं वो ऐसे जो हैं कम होती हैं। अगर आप नॉर्मल यूनिवर्सिटी से कंपेयर करेंगे, डिग्री प्रोग्राम से कंपेयर करेंगे तो उसकी निस्बत जो है वो उसमें फीसेस उसमें कम होती हैं तो वो उसकी तरफ गए हैं और स्टूडेंट जो है ज़ाहिर है डेस्परेट हैं वहाँ पे रहने के लिए और सर्वाइव करने के लिए। और सर्वाइव एक स्टूडेंट जो है उसकी जो मेन कंडीशन है स्टूडेंट वीज़ा की वो बेसिकली यही है कि उसने प्रोग्राम में एनरोल रहना है और उसने पढ़ना है और उसने अपनी स्टडीज़ को कंटिन्यू करना है। तो उसके लिए ऑब्वियसली उसको फ़ीस तो पे करनी पड़ेगी। तो अगर वो फ़ीस उससे मैनेज नहीं हो रही यूनिवर्सिटी की तो ऑब्वियसली वो फिर ऐसे कोर्सेज ऐसे इंस्टीट्यूट्स की तरफ जा रहा है जहाँ पे जो फीसेस हैं
وہ افورڈیبل اس کے لیے ہوں. اس سارے کے اینڈ میں جو باڈی کی طرف سے جو نیوز ہے اور یہ جو آرٹیکل ہے اس کے اینڈ میں اگر آپ دیکھیں گے تو جو ایک پازیٹیو پلس پوائنٹ ہے جس کو ان لوگوں نے بھی انکریج کیا ہے, جو ہم نے بھی آپ لوگوں سے ڈسکس کیا تھا, بجٹ اسپیچ کا. بجٹ اسپیچ کے اندر یہ چیز مینشنڈ ہے کہ بائی دا اینڈ آف دس ایئر پائلٹ پروگرامس جو ہیں اسٹوڈنٹس کے لیے اسٹارٹ ہوں گے. بائی دا اینڈ آف دس ایئر مینس بائی دا اینڈ آف 2021 پائلٹ پروگرام اسٹوڈنٹس کے لیے اسٹارٹ ہوں گے, جو کہ آگے پھر کنٹینیو کرتے جائیں گے, بڑھتے جائیں گے. 2022 میں گریجولی جو ہے یہ اسٹوڈنٹس آسٹریلیا میں آنا انکریز ہو جائیں گے. یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے پرٹیکولر اسٹیٹمنٹ پائلٹ پروگرامس کی, اس کو یونیورسٹی آسٹریلیا نے بھی جو ہے ویلکم کیا ہے. اور یہ جو اسٹیٹمنٹ ہے یہ بجٹ کی اسپیچ میں تھی. یہ کسی کنسلٹنٹ نے یہ اسٹیٹمنٹ نہیں دی. یہ اسٹیٹمنٹ جو ہے کسی نیوز آرٹیکل نے یا کسی نے آرٹیکل چھاپنے کے لیے پبلش نہیں کسی نے کیا ہوا. یہ بجٹ اسپیچ کے اندر یہ چیز مینشن تھی. اٹ مینس کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں بائی دا اینڈ آف دس ایئر آسٹریلیا میں انڈر پائلٹ پروگرام جو ہیں وہ آنا اسٹارٹ ہوں گے. جو آپ باقی میری ویڈیوز ہیں اس پہ جو کمنٹس آتے ہیں اس پہ جو ایک کرٹیسزم آیا ہے یہ کہ جی انڈو پاک کے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ اس میں انکلوڈ نہیں ہوں گے, تو آپ جو ہیں مس انفارم اسٹوڈنٹس کو نہ کریں. دیکھیں ہم لوگوں نے تو یہ کبھی کہا ہی نہیں ہے کہ انڈو پاک کے اسٹوڈنٹس جو ہیں اس میں شامل ہوں گے. ابھی تو ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ وہ جو پائلٹ پروگرامز ہوں گے وہ کن سٹیز کے لیے ہوں گے, اور اگر ہوں گے تو اس میں کون کون سی یونیورسٹیز ہیں جو شامل ہوں گی, اور کن کن کنٹریز سے جو ہے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہاں پہ آنا شروع ہوں گے. تو انڈو پاک کا کلیم کرنا یہ تو یعنی کہ ریزنیبل ہی نہیں ہے. اس کے بارے میں اگر کوئی نیوز آئے گی تو ہم ضرور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے, لیکن فی الوقت کسی کو نہیں پتا کہ وہ جو پائلٹ پروگرام میں اسٹوڈنٹس انکلوڈ ہوں گے وہ کہاں سے کن کنٹریز سے ہوں گے. ابھی تک جو صرف بات چل رہی ہے, جو بات جسے کہتے ہیں بات خبروں میں ہے, وہ یہ ہے کہ جو لیس رسکی کنٹریز ہیں وہاں سے پائلٹ پروگرامس یہ اسٹارٹ ہوں گے. یعنی کہ جو گرین لائٹ ایمبر زون گرین زون, ایمبر زون اور ریڈ زون جو ہے وہ ڈکلیئر کیے جائیں گے, اور اس کے اکارڈنگ ہی اسٹوڈنٹس کو جو ہے آسٹریلیا میں بلایا جائے گا آن دا بیسس آف پائلٹ پروگرامس. اور جو اسٹوڈنٹس کے لیے فلی بارڈر اوپن ہونے کی بات ہے دیٹ از تو مڈ 2022. تو ہم لوگ یہ کہیں پہ بھی یہ چیز کلیم نہیں کر رہے کہ انڈو پاک کے اسٹوڈنٹس کی بات ہو رہی ہے. ہم یہ امید کر رہے ہیں, ہم یہ ہوپ کر رہے ہیں, کیونکہ پاکستان میں اگر آپ دیکھیں تو کووڈ-19 کی سچویشن کافی کنٹرول میں ہے, بزنسز بھی رن ہو رہے ہیں, آپ کی ماشاءاللہ پاکستان کی ایکسپورٹس بھی بڑھ رہی ہیں, اوور آل سچویشن جو ہے وہ بہتر ہے. تو اس میں ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہ جو چیزیں ہیں آسٹریلیا بھی ہوپفلی کو مد نظر رکھے گا, اور جب یہ ٹائم آئے گا بارڈر اوپننگ کا یا پائلٹ پروگرامس کا, تو اس میں پاکستان سے بھی اسٹوڈنٹس جائیں گے. دیٹ از دا ایکسپیکٹیشن. اس میں کوئی کیٹیگوریکل بات جو ہے وہ ہم لوگ نہیں کر رہے. یہ کچھ امپورٹنٹ اسٹیٹس ہیں جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے ہیں. اس کے علاوہ ایک $54 ملین کا گلوبل سائنس اینڈ ٹیکنالوجی جو ہے فنڈ جو ہے وہ یونیورسٹی آسٹریلیا نے ارینج کیا ہے ود دا ہیلپ آف دیئر گلوبل پارٹنرز, جو آگے وہ یونیورسٹیز میں جو ہے وہ اسپینڈ ہوگا. تو یہ باڈی جو ہے بیسیکلی جتنا کر پا رہی ہے یونیورسٹیز کے لیے آسٹریلیا کے لیے ان کو سسٹین کرنے کے لیے ان کی کوشش ہے, یہ کر رہے ہیں, اور جتنے فنڈس وغیرہ بھی ارینج کر سکتے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں. اور یہ کہنا بہت آسان ہوتا ہے کسی بھی ایز اے کنسلٹنٹ یا اسٹوڈنٹ آپ لوگوں کے لیے کہنا بہت آسان ہوگا کہ آسٹریلیا اگر بند بھی رکھے گا بارڈرز اتنے عرصے تک تو کوئی ایشو نہیں ہے. اس میں کافی سارا لاس ہو رہا ہے یونیورسٹیز کو ان دا فارم آف رینکنگ, ان دا فارم آف ریونیو, اور کافی سارا اسٹاف جو ہے وہ بھی ان لوگوں نے فائر کیا ہے. تو لاس تو ہو رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے, پوائنٹ یہ ہے کہ کب تک یہ یونیورسٹیز جو ہیں یہ لاس بیئر کر سکتی ہیں. جس طرح کالجز بند ہوئے ہیں تو یہ کہنا بھی کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہوگی. اگر انہوں نے بہت زیادہ یہ اس کو لاک ڈاؤن کو یا انٹرنیشنل بارڈر کو کلوز رکھا تو یونیورسٹیز بند ہونے کی نوبت بھی نہ آ جائے. تو اس طرح کی اسٹیٹمنٹس جو ہیں کوئی بھی دینا میرا خیال سینسیبل اسٹیٹمنٹس نہیں ہوں گی. یہ کہنا کہ جی بارڈرز جو ہیں وہ بند بھی رہیں گے تو اس میں کوئی ایشو نہیں ہے, ایشو بالکل ہے. اور یہ جو سارے دیکھیں یہ اسٹیٹس کا مطلب کیا ہے, یہ اسٹیٹس پچھلے سال تو نہیں تھے. 2020 میں آپ کا جو کووڈ کا مسئلہ بنا ہے مارچ میں, اس کے بعد سے اسٹیٹس تو نہیں آئے, اسٹیٹس آئے ہیں اب. اور یہ اسٹیٹس زیادہ آنا شروع تب ہوئے ہیں جب یہ بجٹ کی اسپیچ آئی ہے جس میں فلی بارڈر اوپننگ کی بات انہوں نے 2022 تک لے کے گئے ہیں. اس کے بعد اگر آپ ریسرچز دیکھیں, نیٹ پہ آرٹیکلز دیکھیں, تو آپ کو زیادہ اسٹیٹس سے ریلیٹڈ ہی ملیں گی. اس کا ریزن ہی یہی ہے کہ لاس جو ہے بہت زیادہ ہو چکا ہے, اور اب اس کو مزید جو ہے سسٹین کرنا مشکل ہو جائے گا. لیکن یہ چیز, یہ آرٹیکل میں آپ کے ساتھ ڈسکرپشن میں بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا, یہ آپ لوگ اس کو ضرور دیکھیے گا. اور جن لوگوں نے ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا کائنڈلی سبسکرائب ضرور کیجیے گا, اور تاکہ آپ لوگوں کو لیٹسٹ انفارمیشن جو ہے وہ ملتی رہے. اور آپ لوگ اس میں یہ پڑھیں گے تو آپ کو بھی کلیئر ہوگا بجٹ اسپیچ میں یہ چیز شامل ہے کہ پائلٹ پروگرام اسٹوڈنٹس کے لیے ہوں گے, انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے لیے بائی دا اینڈ آف دی ایئر. تو چلیں ایٹ لیسٹ اسٹوڈنٹس کے لیے تو کوئی گڈ نیوز جو ہے وہ ہوگی اس میں. باقی آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. اپنے کمنٹ سیکشن میں کائنڈلی ضرور مجھے بتائیے گا کہ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے, آپ لوگوں کو کیسی لگی, اور مزید کیا ٹاپکس ہیں جو آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں سننے کے لیے. ٹھیک ہے جی, تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. ٹیک کیئر.
اللہ حافظ.